إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد القرد المخجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدنا علما، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. بزرگان محترم، بھائیو، دوستو، بزرگو، حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ جل جلالہ من نوالہ نے کیا مقام عطا فرمایا ہے، اور آپ کے جو فضائل ہیں، مناقب ہیں، درجات عالیہ ہیں، ان کو دنیا میں آج تک نہ کوئی بیان کر سکا ہے نہ بیان کر سکے گا. اللہ ہی جانتا ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا مقام عطا فرمایا ہے، اور کیا کمالات اور کیا محاسن اخلاق اور بزرگی اور عطا فرمائی. بس میری اور آپ کی بہت بڑی سعادت مند یہی ہے کہ ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک تو ہمیں اپنی ذات عالی کی معرفت عطا فرمائی، اپنی وحدانیت الحمدللہ ہم کو عطا فرمائی. اللہ کا بہت بڑا کرم احسان، بہت بڑا فضل احسان ہے کہ ہماری پیشانی صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے سجدے میں جاتی ہے، جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، بلکہ پوری کائنات کا پیدا کرنے والا ہے. آسمان و زمین، جنت و دوزخ وغیرہ وغیرہ، پوری انسانیت، جنات اور چرند اور پرند، سب کو پیدا کرنے والا وہی ہے. اللہ کا بہت بڑا کرم احسان ہے کہ اپنے خالق و اپنے مالک کو ہم الحمدللہ پہچانتے ہیں. اللہ کا شکر ہے، انہیں کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، اشہد و لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ہر وقت ہماری زبانوں پر رہتا ہے، بچوں کی زبان پر رہتا ہے، رہنا چاہیے. روزانہ ہم لا الہ الا اللہ کا ورد کریں، کلمہ شہادت کی تجدید کرتے رہیں، اپنے ایمان کو بار بار اپڈیٹ کرتے رہیں، تجدید کرتے رہیں، اور پھر اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین و شریعت لے کر بھیجے ہے، بس یہی ہمارے لیے دنیا اور آخرت کے لیے کامیابی کا ذریعہ ہے، اور اسی کو اختیار کر کے ہم کو صحیح معنی میں عزت مل سکتی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور قرآن و حدیث کو چھوڑ کر نہ ہمیں دنیا میں چین سکون مل سکتا ہے، نہ آخرت میں کوئی عزت مل سکتی ہے. ہماری عزت کا واحد ذریعہ اور ہماری عزت کا واحد سبب بس اللہ کی معرفت، ان کی محبت اور ان کی اطاعت و فرما برداری، اور حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی رسالت پر پورا یقین ہو، پورا ایمان ہو، اور آپ کی محبت سے ہمارا دل جو ہے بھرا ہوا ہو، اور ہمارے دلوں کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ کی سنتوں سے محبت، اور آپ کی سنت کے ہم شہدائے بن کر زندگی گزار رہے ہوں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی حیثیت کو قرآن مجید میں مختلف مقامات بیان کیا گیا ہے، مختلف مقامات میں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃً حسنہ، جو ابھی آپ کے سامنے آیت تلاوت کی ہے، اس میں بالکل رزلٹ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قطعی فیصلہ ہے
बिल्कुल खुला हुआ फैसला है कि तुम्हारे लिए मेरे हबीब रसूल अलैहिस्सलाम के अंदर उसवे हसना है। अगर तुम किसी को अपना फॉलोअर बना सकते हो, किसी की तुम ताबेदारी और इताअत और रहनुमाई इख्तियार कर सकते हो और किसी को अपने लिए काबिल नमूना बना सकते हो, तो बस मेरे हबीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है, बस इनके सिवा कोई है ही नहीं। क़यामत तक आप आखिरी नबी हैं, अब कोई नबी आने वाला नहीं, कोई रसूल आने वाला नहीं, आपका लाहव दीन आखिरी दीन है, आप आखिरी नबी हैं, हर एतबार से आखिरी नबी हैं, किसी एतबार से भी आपके बाद कोई नबूवत और नबी आने वाला ही नहीं है। लिहाजा अब मेरे लिए अगर तुम आमाल करना चाहते हो मुझको राज़ी करने के लिए, तो बस एक ही रास्ता है तुम्हारे लिए, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, बस अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपना फॉलोअर बनाओ, अपना मुक्तदा बनाओ, उनके रहनुमाई इख्तियार करो और उनके पीछे पीछे नक्श कदम पर चलते रहो। इंशाअल्लाह उनके नक्श कदम पर उनकी सुन्नतों को इख्तियार करते चलते रहोगे, इंशाअल्लाह तुम अपनी मंजिल मकसूद को पहुँच जाओगे, अल्लाह पाक तुमको अपने फल से जन्नत में पहुँचा देगा। तो इस आयत शरीफ़ा के अंदर अल्लाह सुबहानहु तआला ने बिल्कुल खुले अंदाज में बयान फरमाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने भी अहादीस मुबारका में इस मज़मून को बहुत मुख्तलिफ मुख्तलिफ मिसालों से भी समझाया है और खुले हुए अल्फाज में भी बयान फरमाया है और मुख्तलिफ मिसालें दे दे कर उम्मत को समझाने की कोशिश की, अल्लाह कर हमारी समझ में आ जाए। मिश्कात शरीफ के अंदर एक रवायत नकल की है, बुखारी मुस्लिम की रवायत है, मुत्तफ़िक़ुन अलैह रवायत है, फरमाते हैं इन्ना मसली का मसले रजुल इस्तौक़द नारन, अल्लाह सुबहानहु तआला ने मुझको दुनिया में भेजा है मेरी मिसाल, मुझको अगर समझना हो तो एक तुमको एक मिसाल देता हूँ, मिसालों से बात मरतबा बात अच्छी समझ में आती है, जैसे कि मिसालें मुशाहदे में होती हैं, हम अपनी नज़रों से देखते हैं और अपनी नज़रों से देखने के बाद इंसान को बात का समझना और उस मज़मून की गहराई तक और तह तक पहुँचना ज़रा आसान हो जाता है। तो हमारा कि तुमने देखा होगा, अभी विंटर आने वाला है इंडिया के अंदर, आपने देखा होगा कि जब रात होती है, सुबह सुबह होती है, सर्दी का ज़माना होता है और इंसान तापड़ी करना चाहता हो, कुछ गर्मी हासिल करना चाहता हो, तो वहाँ का हीटर होते थे, हीटर के बाद जाके बैठ जाएंगे। वहाँ पहले ज़माने के हीटर बस ये होती थी कि इंसान आग जलाता था, लकड़ियाँ जमा करता था और लकड़ियाँ जमा करके आग जलाता था और लोग उसके बाद बैठ जाते थे और उससे अपने हाथ और पैर को गर्मी हासिल करते थे, तापड़ी करते थे। तो फिर इन्ना मसली का मसले रजुल इस्तौक़दा नारन, कि मेरी मिसाल उस शख्स की तरह है कि जिसने आग जलाई, और आग जलाने का उसका मकसद क्या था, उसका मकसद ये था कि लोग इस आग से फ़ायदा हासिल करें, रोशनी हासिल करें, गर्मी हासिल करें, कुछ फ़ायदा उठाएं। मगर इसके बाद हुआ क्या, उसके बाद हुआ ये कि आपने भी देखा होगा जब आग जलती है तो परवाने शमा जब जलती है कैंडल, तो इंडिया में तो आपने बहुत देखा होगा जो लोग इंडिया में रह कर आए हैं, अपनी ज़िंदगी गुजारी है इंडिया पाकिस्तान के अंदर, जब आग रोशन होती है, कैंडल जलाई जाती है, तो चारों तरफ से परवाने आ जाते हैं फलाई, और वो आकर भी उसको आग के पास जमा हो जाते हैं। उनको दूर करने के लिए इंसान मुख्तलिफ तदबीर अख्तियार करता है। तो जिसने आग जलाई थी उसका मकसद तो ये था कि लोग इससे फ़ायदा उठाएं और लोग उससे गर्मी हासिल करें, इसके बजाय फजअल फराश वहादी दवाबुल्लती तकाफिनार यकान फ़िहा, तो ये फराश और ये फलाई और छोटे छोटे परवाने आने लगे चारों तरफ से और वह आग में गिरने लगे। अल्लाह का बंदा सोच रहा है कि मैंने तो फ़ायदे के लिए आग जलाई थी, ये तो आकर आग में अपने आप को डालकर अपने आप को हलाक कर रहे हैं, उनको हटा रहा है, लेकिन वो हट नहीं रहे हैं। आपने देखा होगा हटते नहीं हैं, इधर से आते इंसान परेशान हो जाता है और चारों तरफ वो फराए छोटे छोटे परवाने आकर आग में गिरना शुरू हो जाते हैं और वो परेशान है, लेकिन इसके हटाने के बावजूद भी वो परवाने हट नहीं रहे हैं, यकान फ़िहा, और वो उसमें दाखिल हो रहे हैं। फ़तः यकहमना हत्ता कि उसमें दाखिल हो गए। बस उसने आग जलाई थी किस मकसद से और अंजाम क्या हुआ, आग जलाई थी लोगों के फ़ायदे के लिए, लेकिन अंजाम ये हुआ कि बेचारे कितने परवाने उसके अंदर जल गए और अपनी जान उन्होंने कुर्बान कर दी, उनकी एक आदत होती है। बस इसी तरह फरमाया कि मेरी मिसाल है जिस तरह के वो शख्स उन परवानों को हटाने की कोशिश कर रहा है मगर वो परवाने और फलाएँ हट नहीं रहे बल्कि चारों तरफ से आग में गिरने की कोशिश कर रहे हैं। फरमाया कि फ़ाना हाजतुम बेहुजुज़िकुम फ़ाना आखिदुम बेहुजुज़िकुम, तो मैंने भी तुम्हारे सामने एक दीन और शरीयत पेश की है। उसने आग जलाई थी और आग जलाने का मकसद लोगों के फ़ायदे के लिए फ़ायदा पहुँचाना था, मैंने भी तुम्हारे सामने दीन और शरीयत के अहकाम पेश किए हैं, अल्लाह की वहदानियत को समझाया कि अल्लाह एक है, वादहु ला शरीक लहू है, मुख्तलिफ़ दराइल से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उनको
سمجھانے کی کوشش کی. قرآن پاک کی آیتیں نازل ہوئیں, بار بار نازل ہوئیں. میری رسالت, میں نے اپنی رسالت کو تمہارے سامنے پیش کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میری رسالت کے ثبوت کے لیے, پروف کے لیے معجزہ مجھ کو عطا فرمایا. اور پھر میں نے تمہارے سامنے پورا دین اور شریعت, احکام شریعت پیش کیے. میرا طریقہ تمہارے سامنے ہے, میں تمہارے درمیان میں رہتا ہوں. لیکن ان تمام فائدے کی چیزوں کا تقاضا تو یہ تھا کہ تم میری بات کو مان لیتے, ایمان لے آتے, اور ایمان لا کر پھر جو حقیقت میں اعمال کر کے جہنم سے بچنے کا جو راستہ تھا اور جہنم سے بچنے کا جو ذریعہ تھا, تم جہنم سے بچ جاتے. لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ نکلا کہ بہت سارے لوگوں نے میری نبوت کا انکار کر دیا. میری محنت کے باوجود ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے, یا اگر ایمان لے بھی آئے مگر اس کے بعد پھر جو احکام میں نے تمہارے سامنے پیش کیے ہیں, دین و شریعت تمہارے سامنے پیش کیا ہے, میری پوری زندگی تمہارے لیے اسوہ ہے, نمونہ ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اطیع اللہ و اطیع الرسول. بار بار قرآن پاک میں آ رہا ہے کہ تم اللہ کی اطاعت کرو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. لیکن تم لوگ ہو, میں تمہاری کمروں کو پکڑ پکڑ کر کھینچ رہا ہوں کہ جہنم کی آگ سے تم کسی طریقے سے بچ جاؤ, تم جہنم میں جانے والے نہ بنو. لیکن تم یہ ہو کہ اپنے آپ کو جہنم میں داخل کر رہے ہو, اپنے آپ کو جہنم کے داخل کرنے کی کوشش کر رہے ہو. یقان فیحہ وجعل وانا آخذ بحجوزکم, میں تمہاری کمروں کو پکڑ کر جہنم سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں. لیکن تم یہ ہو کہ فیتقحمونا, تم اسی کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہو. اور مسلم شریف کی روایت کے اندر ہے, انا آخذ بحجوزکم عن النار حلم عن النار حلم عن النار, میں اعلان کر رہا ہوں کہ تم جہنم سے بچو, جہنم سے بچنے کے طریقے اختیار کرو. یعنی گناہ سے اپنے آپ کو بچاؤ, اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاؤ, اللہ کی اطاعت اختیار کرو. میں تمہارے سامنے جو دین اور شریعت پیش کر رہا ہوں اس کے اوپر عمل کرو. لیکن تم ہو کہ اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہو رہے ہو. وہ چیزیں جو انسانوں کے فائدے کے لیے میرے سامنے میں نے پیش کی تھی, جس طرح کہ آگ جلانے والے نے آگ جلائی تھی لوگوں کے فائدے کے لیے, مگر نتیجہ یہ ہوا کہ پروانے آ کر اس میں اپنے آپ کو ہلاک کرنے لگے. تو میں نے بھی تمہارے سامنے ایک دین پیش کیا تھا, شریعت پیش کی تھی, سنتیں پیش کی تھی, اللہ کے فرائض پیش کیے تھے, اور اللہ کن چیزوں سے راضی ہوتا ہے وہ طریقہ پیش کیا تھا. لیکن تم ہو کہ میری بات ماننے کے لیے تیار نہیں, ایمان لانے کے تیار نہیں, یا اگر ایمان لے بھی آئے تو ان اعمال کے اوپر اپنے آپ کو لانے کے لیے تیار نہیں. دوست بزرگ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس درد سے اور کس غم سے اپنے آپ کو امت کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ دیکھو میں تمہاری کمر کو پکڑ پکڑ کر جہنم سے بچانے کے لیے کوشش کر رہا ہوں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدا کی قسم, جو طریقے ہیں, جو فرائض ہیں, اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہیں, یقیناً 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 انسان ان کو اختیار کر کے اللہ کو راضی کر سکتا ہے اور جہنم سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. اور اگر کوئی شخص اللہ کے احکامات کو چھوڑے گا اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری اور مبارک سنتوں کو, جو افضل ہے, احسن ہے, اجمل ہے, اللہ کے پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ پوری دنیا کے اندر سب سے احسن بھی ہے, اجمل بھی ہے, اور سب سے زیادہ برکت والا بھی طریقہ ہے, اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو الحمدللہ آج بھی بیان کیا جاتا ہے, کیا جاتا ہے, کیا جاتا ہے, کیا جاتا ہے کہ بھائی کھانے کی سنتیں یہ ہیں, لباس کی سنتیں یہ ہیں, چہرے کی سنتیں یہ ہیں, سر کی سنتیں یہ ہیں, مسجد میں داخل ہونے کی سنتیں یہ ہیں, رات کو سونے کی سنتیں یہ ہیں. اللہ ہم کو سمجھ دے دے, اللہ ہم کو توفیق دے دے کہ اپنے ہم حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک سنت کو اختیار کریں. ایک ایک سنت کو اختیار کرنے کے نتیجے ہی کے اندر ہم جہنم سے بچ سکتے ہیں, اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طور و طریقے کو اختیار کر کے ہی ہم سیدھے جنت میں جا سکتے ہیں. ورنہ حقیقت میں یہی ہے کہ اگر ہم سنتوں کو چھوڑیں گے, اللہ کے احکامات کو توڑیں گے اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے منہ موڑیں گے, تو دوست بزرگوں ہم بہت خسارے میں ہیں, بہت خسارے میں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری کمروں کو پکڑ پکڑ کر جہنم سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, مگر ہم ہیں کہ غیروں ہی کے طریقوں کو اختیار کیے ہوئے ہیں, ہم ہیں کہ بس انہی کے دشمنوں کے طریقوں کو اختیار کر رہے ہیں اور انہی کے غلط طریقوں کو اختیار کر کے اپنے آپ کو جہنم میں داخل کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو جہنم میں جھونک رہے ہیں. دوست بزرگوں, اللہ ہم کو سمجھ دے دے ہم کیا طریقہ اختیار کیے ہوئے ہیں, کیسی زندگی ہم اختیار کیے ہوئے ہیں, کس کے طریقے کو اختیار کیا ہے, میرے سر کے اوپر کس کا طریقہ ہے, میرے چہرے پر کس کا طریقہ ہے, میرا لباس کس کے مطابق ہے, یہ ہم سوچنے کی کوشش کریں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو یقینا سب جانتے ہیں, اللہ کے مناقب, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مناقب کو, فضائل کو جانتے ہیں. سید الاولین والآخرین ہے, سب سے اونچا مقام اللہ کو, اللہ نے آپ کو عطا فرمایا ہے. لہٰذا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کو ہم اختیار کریں گے تو یقیناً یقیناً ان شاء اللہ جہنم سے بچیں گے اور جہنم سے بچ کر جنت میں داخل ہونے والا بنے گا. اللہ مجھ کو اور آپ کو سمجھ عطا فرمائے, ہم ایک ایک سنت کو تلاش کریں, اسی کے اندر اپنی کامیابی سمجھیں اور اسی کو اختیار کرنے کے اندر اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ اختیار کرنے کی کوشش کریں. بس یہی اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ ہے. باقی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر ہم دوسرا طریقہ اختیار کریں گے, دوسروں کا طریقہ اختیار کریں گے, دوسرے بزرگوں کو بہت خسارے میں ہے.
بہت ناکامی کے اندر ہے. اللہ ہم کو اپنی ناکامیوں اور اپنے خسارہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں. تو دوست بزرگ, اللہ نے, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز ہم کو سکھائی ہے. نماز پڑھنے کا طریقہ سکھایا, وضو کرنے کا طریقہ سکھایا, مسجد میں داخل ہونے کا طریقہ سکھایا. ہماری نماز بھی سلو کمارا اتمنی وسلی, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم ایسی نماز پڑھنے کی کوشش کرو جیسا کہ میں تمہارے سامنے نماز پڑھ رہا ہوں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی؟ بہت اطمینان والی ہوتی تھی, بہت اطمینان والی ہوتی تھی. کل ایک آدمی کہہ رہے تھے کہ میں نماز پڑھتا ہوں یہاں پہ, ماشاء اللہ نمازی بھی آتے ہیں, لیکن میری نظر پڑتی ہے, میں تو کہنے کی ہمت نہیں کر سکتا, لیکن میری نظر پڑتی ہے کہ بہت سے لوگ ہمارے مسجد کے نمازی جو ہیں رکو سے اٹھتے ہیں, اٹھنے کے بعد جیسا کھڑا ہونا چاہیے سیدھا اطمینان سے, اور اطمینان سے کھڑے ہو کر بھی رکو میں سجدے میں جانا چاہیے, وہ سیدھا کھڑے بھی نہیں ہوتے کہ سجدے میں چلے جاتے ہیں. اب یہ بات یقیناً پہلے کئی مرتبہ کہی جا چکی ہے, لیکن مذاکرے سے الحمدللہ بار بار یاد دہانے سے انسانوں کو توجہ ہوتی ہے. پر نماز جو ہے دوست بزرگوں, ہمیشہ اطمینان سے پڑھنے کی عادت ڈالیں. ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے مسجد میں, ایک صحابی داخل ہوئے, بالکل نو مسلم ہوں گے, آ کر انہوں نے پہلے تو نماز پڑھی, اور نماز پڑھ کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ عالم حاضر ہوئے اور سلام کیا, فرد علیہ السلام. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو سلام کا جواب دیا, اور جواب دیتے ہی فرما ارجع ارجع فصلی فإنک لم تصلی, تم جاؤ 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 اور تم نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی, حالانکہ نماز پڑھ کر آئے تھے, لیکن فرمایا کہ تم جاؤ نماز پڑھو. چنانچہ وہ گئے اور نماز پڑھی, نماز پڑھ کے پھر آئے, پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا ارجع فصلی فإنک لم تصلی, تو سلام کیا, سلام کا جواب دیا, مگر فرمایا کہ تم, اس طرح تین مرتبہ ہوا. پھر تین مرتبہ ہونے کے بعد انہوں نے عرض کیا ما احسن غیر هذا یا فعلمنی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو اس سے بہتر نماز پڑھنا آتی ہی نہیں ہے, آپ مجھے نماز پڑھنے کا طریقہ سکھائیے. تو پھر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ان کو باقاعدہ نماز پڑھنے کا طریقہ سکھایا, فرمایا کہ جب تم نماز پڑھنے کا ارادہ کرو شروع میں تکبیر کہو, پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ یا قرآن پاک کی جو آیتیں پڑھنا ہے وہ پڑھو, پھر اس کے بعد فرمایا سمر کا مطمئن راکعاً, پھر تم رکو کرو اطمینان سے رکو کرو, پورا آپ کا سر جھکا ہوا ہو اور پورا کمپلیٹ رکو ہو, کم از کم ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا تو بہت ضروری ہے, تین مرتبہ سنت ہے, تو تین مرتبہ سنت کے مطابق ہم رکو کے اندر رہیں. پھر اس کے بعد فرمایا کہ تم اپنے سر کو اٹھاؤ, تم مرفع حتی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, ان شاء اللہ پھر ذکر کیا جائے گا, اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق, اللہ اکبر اللہ اکبر, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن محمد رسول الله, أشهد أن محمد رسول الله, حي على الصلاة, حي على الصلاة, حي على الفلاح, حي على الفلاح,
اكبر الله اكبر لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى فتقوا الله وقاية من الشر والعذاب عباد الله قد بين لكم مراتب الخير وثوابه وخصكم على ذلك وسهل لكم طرقه وأسبابه فقال تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرض والسماوات والأرض أعدت للمتقين وقال تبارك وتعالى أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين فوصف المتقين بالقيام بحقوقه وحقوق عباده وبالتوبة والاستغفار ونفى عنهم الإقامة على الذنوب والإصرار وقال معاذ بن جبل رضي الله عنه قال يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة وينجيني من النار قال صلى الله عليه وسلم لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت أي فمن قام بهذه الشرائع الخمس
حق القيام، استحق النجاة من النار ودخول الدار السلام. ثم لما رأوه شديد الرغبة في الخير وضح له وللأمة أسباب التي توصل إلى الخير الدنيا والآخرة والأبواب التي تفضي إلى النعم الباطنة والظاهرة، فقال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، أي وقاية من الدنيا، وقاية في الدنيا من الذنوب، ووقاية في الآخرة من جميع القلوب. والصدقة تدفئ الخطيئة كما يدفئ الماء النار. والصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا قولي تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وقال تعالى: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ رأس الأمر الإسلام، وعمود والصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسان نفسي وقال: كف عليك هذا. قلت: يا رسول الله، وإنا لمواخذون بما نتكلم به. قال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ فمن ملك لسانه فشغلوا بما يقرب إلى الله من علم وقراءة وذكر ودعاء واستغفار، وحبسوا عن الكلام المحرم من الغيبة والنميمة والكذب والشتم، فقد ملك أمره كله واستقام على الصراط المستقيم. ومن أطلق لسانه فيما يضر واستحق العذاب الأليم. فانظروا رحمكم الله ما أسهل هذه الشرائع وأيسرها، وما أعظم ثوابها عند الله وأكملها. فجاهدوا نفوسكم على تحقيقها وإكمالها، وسلوا ربكم إيانة على أقوالها وأفعالها. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم ما فيه من الآية والذكر الحكيم، فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها المسلمون، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وعليكم بالجماعة فإن يد الله على الجماعة، ومن شذ في النار. وقال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد، ورضى اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وأن صحاب وأن بقية الصحابة وأن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان، وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيذكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما أصنع وما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة،
الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال تحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون الله أكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك ربنا آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله from next week the Jummah Khutbah will commence at 12:45. إن شاء الله from next week Jummah Khutbah will be at 12:45.